पीला पंजा चला है कुछ मिलिटेंट्स की प्रॉपर्टीज पर। प्रॉपर्टी गिराने से मुझे लगता है ज्यादा कुछ हासिल होने वाला नहीं। जब तक हम एक अपने हमसायों के साथ ठीक नहीं चलेंगे तब तक बदकिस्मती से हमने तो ठीक चल रहे हैं, जो वही नहीं ठीक चल रहे हैं तो फिर कैसे? हाँ, अगर वो ठीक नहीं चल रहे हैं उनको ये सबक सिखाना जरूरी है। सबक मैं नहीं कहूँगा। पहले बारूद की लत लगाई, अब ड्रग्स की लत लगाओ। वो कौमों नस्लों को बर्बाद करता है। उनके ऊपर कट्ठन से कट्ठन कार्रवाई करना हमारा सपोर्ट होगा और हम चाहते भी हैं। मैं नहीं कहूँगा गवर्नर साहब ने काम नहीं किया, लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा अकाउंटेबिलिटी नहीं की। एमएलए के पास पावर है, काम कर पा रहे हैं आप आपके पास? कर रहे हैं। हिंदुस्तान में पहली बार देखा जब किसी इतनी बड़ी रियासत को यूटी बनाया गया। होम में एलजी साहब के पास नहीं, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के होम मिनिस्टर साहब के पास है। फिर आप क्यों कहते हैं? अनंतनाग ईस्ट से रियाज अहमद खान नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमएलए, और इस समय अनंतनाग में एक बड़ा मुद्दा हुआ है कि यूपी की तर्ज पर वहां भी पीला पंजा चला है कुछ मिलिटेंट्स की प्रॉपर्टीज पर। सबसे पहले तो खान साहब कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए, ये सरकार का तरीका काम करने का होता है। जहाँ तक ये महकमा ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आता है, ये होम मिनिस्ट्री का महकमा है, ये हमारे हद इख्तियार में नहीं है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट ही जानते हैं वो उनको कैसे यहाँ चलना है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसके अलावा भी अल्टरनेटिव्स हैं। प्रॉपर्टी गिराने से मुझे लगता है ज़्यादा कुछ हासिल होने वाला नहीं है। अच्छा रहता अगर इस प्रॉपर्टी को सीज किया जाता, ताकि एक घर में से निकल जाता है, सारे नहीं निकलते हैं। अगर एक का कोई कसूर है तो 10 लोगों को कसूरवार ठहराया नहीं जाता है। इसलिए मेरी सेंट्रल गवर्नमेंट से गुजारिश है, इन मामलात में पहले बड़े गौर खोज करनी चाहिए। अलबत्ता ये पुलिस का महकमा है, पुलिस उसको अच्छी तरह से देख रही है, उनको क्या अच्छा लगता है वो करते हैं। लेकिन मेरी इनसे यही गुजारिश रहेगी कि एक आदमी अगर घर में खराब है तो 10 लोगों को सजा नहीं मिलनी चाहिए। और आप एक चीज मानते हैं कि कश्मीर में हालात ठीक हुए हैं, पहले से मिलिटेंसी कम हुई है? हालात दिन ब दिन 1990 में हालात खराब हुए, फिर 2004 से हालात ठीक होने लगे हैं। एक वक्त वो भी था जब उमर सरकार की साहब की सरकार थी, तो तब कुछ डिस्ट्रिक्टों को मिलिटेंट फ्री डिक्लेयर किया गया, जिसमें कश्तवाड़ भी आता था। अब 2014 में क्या ऐसा इन्होंने कमाल दिखाया, जब बीजेपी और पीडीपी की हुकूमत बनी तो फिर ग्राफ चढ़ने लगा। अगर 370 खत्म हुआ तब तक तो ये हम नहीं सुन रहे थे कि मकान गिरा, किसी को जब्त किया गया, कहीं एनकाउंटर हुए। आपको नहीं लगता स्ट्रिक्टनेस जरूरी है? स्ट्रिक्टनेस करेंगे तो लोग आगे लोकल। बहुत अच्छी बात है, स्ट्रिक्टनेस अच्छी बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम इसके खिलाफ नहीं है। मिलिटेंसी का ग्राफ खत्म होना, डाउन होना चाहिए। जो भी ऐसे मामलात हैं जो इसमें मुलव्वस हैं, ठीक है, उनके खिलाफ कार्रवाई करे, लेकिन कार्रवाई करते करते भी बेगुनाह भी इसमें नहीं। एक चीज है ना कि अगर किसी की फैमिली का अगर कहा जाता है किसी की फैमिली का कोई आतंकी, मतलब कम से कम फैमिली को चाहिए ना समझाए अपने बच्चों को, ये जरूरी है। देखिए, जो भी अभी तक गया है जम्मू कश्मीर में, वहाँ का नागरिक किसी से पूछ के नहीं गया है। बाप बेटा घर से निकला है, बाप रो रहा था घर में, लेकिन अपनी अपनी मर्जी होती है। जवान जब बड़ा हो जाता है, बालिग हो जाता है, तो फिर उस पर किसी का कंट्रोल नहीं चलता। कहीं पाकिस्तान जो बहकावा देता था, अब तो कश्मीर में सुधार आया है, पहले से तो सुधार आया, आप मानते हैं? सुधार पहले से भी था, आज भी है, लेकिन इसमें जो हमारे कायद जैसे अली मोहम्मद सागर साहब ने कहा, जब तक हम एक अपने हमसायों के साथ ठीक नहीं चलेंगे तब तक बदकिस्मती से। हमने तो ठीक चल रहे हैं, जो वही नहीं ठीक चल रहे हैं तो फिर कैसे? हाँ, अगर वो ठीक नहीं चल रहे हैं उनको ये सबक सिखाना जरूरी है। सबक मैं नहीं कहूँगा। ये वाजपेयी साहब के साथ ज्यादती होगी। वाजपेयी साहब ने कहा है कि हम दोस्त को बदल सकते, हमसाया को नहीं बदल सकते। अगर हमसाया भी आबाद रहे तो हम भी ठीक रहे, लेकिन हम बात नहीं है, उनके अपने घर में हालात खराब है। हाँ, वो सही बात है, सियासी हालात खराब है, लेकिन मैं ये कहूँगा अगर वो अपनी जगह ठीक रहे, हमें हमारे तंग न करे। हमें तंग न करे। 2 दिन पहले हीरानगर में कैसे आतंकी भेज रहे हैं, तो लगातार पाकिस्तान वहां से इन्फिल्ट्रेशन करवा रहा है, यहाँ अटैक करवा रहा है। इवन एनसी के काफी लीडर्स पे अटैक हुए हैं पहले, बहुत ज्यादा। सुनिए, जो हीरानगर की बात करे, मैं फख्र से कहना चाहूँगा, हमारे जो सिक्योरिटी एजेंसी उन्होंने मुंह तोड़ जवाब अच्छा काम किया, उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया, अच्छा काम किया। लेकिन
میں پھر یہی کہوں گا اس معاملے میں بڑی سنجیدگی سے سوچنا ہوگا سرکار سے. ہم جموں کشمیر کے لوگ, خاص کر وادی کشمیر کے لوگ بہت مصیبتوں کے شکار ہو چکے ہیں. پہلے مزید مصیبتوں میں ہمیں دھکیل پنجاب میں ڈرگ پیڈلنگ ہوا کرتی تھی, پھر جموں میں, اب کشمیر میں بہت زیادہ ڈرگ پیڈلنگ ہو رہی ہے, لگاتار وہاں سے جو ہے ڈرگز آ رہی ہیں. آپ کے کئی ایم ایل ایز نے بھی مسئلے اٹھائے. آپ کو نہیں لگتا اس کے پیچھے بھی پاکستان ہے کہ کشمیر کے یواؤں کو پہلے بارود کی لت لگائی, اب ڈرگز کی لت لگاؤ؟ آپ نے خود ہی کہا کہ پہلے پنجاب میں پھر جموں میں آیا, آپ جموں سے شفٹ ہوا کشمیر میں. یہ صحیح بات ہے. یہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ گورنمنٹ آف انڈیا کی ذمہ داری یہ دیکھنا. بارڈرز ہمارے پاس ہے, بارڈرز ہمارا کنٹرول ہے. کون سا چپا ہے جہاں ہماری فوج مستعدی سے وہاں تحفظ نہیں دے رہے ہیں؟ کہاں سے لیک سے ہو رہے ہیں؟ اس پر گورنمنٹ آف انڈیا کو دیکھنا چاہیے. اور ہماری جموں کشمیر کو, وہی جموں کشمیر جس کو پیرورڈ رشی منیو کی ریاست کہا جاتا تھا, یہاں مندروں کا شہر ہے, وہاں مسجدوں کا شہر ہے. یہ شہر دو ایسے آباد رہے. آپ کو لگتا ہے جو ڈرگ پیڈلر بھی ہیں ان کے اوپر بھی اسٹرکٹ ایکشن ہونا چاہیے, ان کی پراپرٹیاں سیز کرنی چاہیے, ان پر زیادہ ایکشن ہونی چاہیے, ان پر زیادہ ایکشن چاہیے. کیونکہ ڈرگ پیڈلر وہ ہے جو صرف ایک آدمی کو خراب نہیں کرتا ہے, وہ قوموں نسلوں کو برباد کرتا ہے. ان کے اوپر کٹھن سے کٹھن کارروائی کرنا ہمارا سپورٹ ہوگا اور ہم چاہتے بھی ہیں. خان صاحب, اسکیمز کا ایک مسئلہ اٹھا تھا, اسکیمز کے بہت سارا روپیہ جو تھا وہ لیپس ہو گیا کیونکہ یوز ہی نہیں ہوا. آپ کے بھی کچھ ودھائکوں نے معاملہ اٹھایا, آپ کو کیا لگتا ہے اسکیم جیسے بڑے ہاسپٹل میں کہیں نہ کہیں کچھ اسکیم ہوا ہے؟ میں اسکیم کی بات نہیں کروں گا. یہ سوالیہ ہے اس یہ پچھلے انتظامیہ کا جس نے 7 سال یہاں حکومت کی کسی پاپولر گورنمنٹ کے بغیر. آج لوگوں کو فرق پتہ چل رہا ہے کہ پاپولر گورنمنٹ اور اس گورنمنٹ میں کیا فرق ہے. اس گورنمنٹ میں نہیں کہوں گا کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے پیسے نہیں بھیجے, میں نہیں کہوں گا گورنر صاحب نے کام نہیں کیا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا اکاؤنٹیبلٹی نہیں کی. گراؤنڈ پر کیا ہو رہا تھا پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. آج ہر کسی کو اس ودھائک کو جواب دینا پڑتا ہے, وہ افسر ہو وہ عام انسان ہو انشاءاللہ. اس لیے آج ایک توازن بن چکا ہے ایک پبلک ایڈمنسٹریشن اور نمائندے ودھائکوں کے پاس, ایم ایل ایز کے پاس پاور ہے, کام کر پا رہے ہیں, آپ اپنے کر رہے ہیں. جہاں کمی ہم وہاں بات اٹھا رہے ہیں اپنے چیف منسٹر صاحب سے. مثلا کل کے سی ڈی ایف کی بات تھی, ابھی 3 کروڑ سے 4 کروڑ بڑھا دیا. یہ کس نے بات کی؟ یہ ایم ایل اے نے اس لیے بات اٹھائی کہ لوگوں کی مسائل کو سمجھ کر اپنے علاقوں میں جا کر ہمیں پتہ چلا. اس کا مطلب ہے یو ٹی اور اسٹیٹ ہوڈ کا زیادہ فرق تھوڑی پڑ رہا ہے, کوئی زیادہ. ہاں, یو ٹی کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. یہ ہم نے ہندوستان میں پہلی بار دیکھا جب کسی اتنی بڑی ریاست کو یو ٹی بنایا گیا. ہم نے یہاں دیکھا ہے چھوٹے ملازم کو بڑا ملازم بنتے, ہم نے کسی بڑے ملازم کو ڈیموٹ کرتے ایسے نہیں دیکھا ہے. یہ اسٹیٹ میں جو فیصلے ہوتے ہیں آپ کے حق میں کچھ نہیں ہے, اور ہم اور آپ اور میں اسی ریاست کے رہنے والے ہیں, خوبصورت ریاست کے. آپ کے فیصلے ابھی تک دلی میں لیے جاتے ہیں, یہ ہم فیصلے خود کریں گے. ہاں صاحب, آپ کے علاقے کے 2 یواؤں کو باہر ایک نیکسس ہوا تھا, آپ نے وہ مسئلہ اٹھایا تھا, کیا وہ واپس آ گئے؟ الحمدللہ میں اپنے چیف منسٹر صاحب کا اس سرکار کا شکر گزار ہوں. ان 2 لڑکوں کے ساتھ ساتھ اور ہماری ملک کے 13 لڑکے تھے, ان کو بھی لایا گیا بحفاظ گھر میں, وہ ٹھیک ٹھاک ہے. یہ ایک بڑا نیکسس ہے فورن بھیجنے کے نام پر یہاں یواؤں کو بہکانا اور پیسے اینٹنا ان سے. میں نے اس دن بھی کہا اس پر سرکار کو نظر رکھنی چاہیے. اس میں سب سے زیادہ نظر گورنمنٹ آف انڈیا کو رکھنا, کیونکہ وہی لائسنس دیتی ہیں. لائسنس ان ہاتھوں میں دی جانی چاہیے جو ریئلیبل ہو, جو یہ اچھا کام کرنے والوں ہو. یہ مشروم گروتھ نہیں ہونا چاہیے اور ان پر کڑی نظر رکھنی چاہیے, اور ان کو بھی کڑی سے سزا دینے کی ضرورت ہے. آپ ہوم تو ایل جی صاحب کے پاس ہے, ایل جی صاحب سے اس معاملے میں ملیں گے کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے کہ فورن بھیجنے کے نام پر یواؤں کو بہکانا. ہوم میں ایل جی صاحب کے پاس نہیں, ہوم منسٹر آف انڈیا, یہ گورنمنٹ آف انڈیا کے ہوم منسٹر صاحب کے پاس ہے. پھر آپ کیوں کہتے ہیں؟ سنیے, جہاں تک ایل جی صاحب کا اس کو اوورآل سپروائزر ہے, وہ اس کے پاس جہاں جانا ضروری ہے. میمورینڈم لکھیں گے, ان کو میمورینڈم دیں گے اس معاملے میں کہ اس میں جانچ. اب ہم اپنے چیف منسٹر صاحب کو دے دیں گے, چیف منسٹر صاحب آگے لے جائے گا. ہم کیوں جائیں گے؟ یہ ہائرارکی توڑ کے ہم نہیں جا سکتے. اس ریاست کا اگر کوئی ہے تو وہ جموں کشمیر ریاست کا وزیر اعلیٰ جناب عمر صاحب. تو خان صاحب نے یہ مانا کہ ایم ایل ایس کے پاس پاور تو ہیں, کام بھی کر رہے ہیں, مگر اسٹیٹ ہوڈ واپس آئے تو کام بہتری سے ہو. اور ان کا کہنا ہے کہ جو یو پی کی طرز پر پیلے پنجے چل رہے ہیں ملیٹنٹس کی پراپرٹیز پر, اس پہ کم سے کم رعایت ہو, کیونکہ پریوار والوں کو دقت آ رہی ہے. ایکشن ہو اس آدمی پر جو ملیٹنسی میں گیا, جو ڈرگ پیڈلنگ کر رہا ہے. دیکھتے ہیں کس طرح سے اس کو دیکھا جاتا ہے. دیپک کھجوریا, دی نیوز روم 24 آواز, جموں.